جموں کشمیر حکومت میں بطور کابینہ وزیر اپنی کمان سنبھالنے کے بعد پہلی مرتبہ مہندر سے ایم ایل اے و جموں کشمیر حکومت کے وزیر جاوید رانا راجوری پہنچے۔ تین دنوں تک چلنے والے اس دورے کے دوران جاوید احمد رانا سب سے پہلے سندربانی پہنچے، جہاں نشو کانفرنس و کانگریس الائنس کے لیڈرز و ورکرز کی طرف سے ان کا استقبال کیا گیا۔ اس کے ٹھیک بعد انہوں نے سندربانی ڈاک بنگلوں میں مقامی لوگوں کے ساتھ ایک میٹنگ کی قیادت بھی کی، جس دوران مقامی لوگوں کی طرف سے اپنے اپنے علاقہ کے مسائل کو ان کے سامنے رکھا گیا۔ اس کے بعد وہ کالا کوٹ پہنچے، جہاں ان کی طرف سے کالا کوٹ میں بھی پبلک میٹنگ کی جا رہی ہے۔ وہیں اس سے قبل باملہ کے علاقہ میں انہوں نے محکمہ جنگلات کے سینئر آفیسرز کے ساتھ بھی بات کی و باملہ و خاص کر کے کالی دار فارسٹ رینج کا جائزہ لیا اور یہ حکم نامہ جاری کیا کہ آنے والے سالوں میں جنگلات میں لگنے والی آگ پر قابو پائے جانے کے مقصد سے ٹھوس اقدامات اٹھائے جائیں۔